حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفر منعه الجمود ولا يبديه العطاء والجود، إذ كل معطي منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا، وهو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم، ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. بيته الطيبين الطاهرين، لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم في الله، ولعن الدائم الأعداء إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا ووحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. درود بعد محمد وعلى محمد وعلى ہماری گفتگو کربلا کے اصحاب بے حسینی کے ذیل میں چل رہی تھی، اور آپ کی خدمت میں یہ عرض کیا کہ کربلا در حقیقت 71 اصحاب حسینی کا مولا حسین پر سر تسلیم ہونا اور اطاعت محض وداؤٹ اینی کنڈیشن، بغیر کسی شرط کے مکمل اطاعت، یہ اصحاب حسینی کا پیغام ہے، یہ ایک کربلا کا پیغام ہے جو ہمارے سامنے اصحاب حسینی نے پیش کیا. آپ کی خدمت میں عرض کیا میں نے کہ جب سید الشہداء جب مدینے سے چل رہے تھے، بزرگ ہستیاں رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین، کہ جس میں جناب ام سلمہ، محمد حنفیہ، عبداللہ بن جعفر طیار اور جابر ابن عبداللہ انصاری، یہ سب ہستیاں جو حقیقی اصحاب امام اصحاب رسول خدا تھے اور رسول کے تربیت یافتہ تھے، اور جانتے تھے کہ دین میں آل محمد کا کیا رول ہے، جانتے تھے کہ دین میں آل محمد کا کیا اسٹیٹس ہے، لیکن بہرحال غیر معصوم تھے، غیر معصوم تھے. لہذا جناب ام سلمہ جو فرزند اپنے فرزند کے عنوان سے سید الشہداء کو مشورہ دے رہی ہیں، جناب محمد حنفیہ اپنے بزرگ کے عنوان سے سید الشہداء کو مشورہ دے رہے ہیں، عبداللہ بن جعفر طیار اپنے بزرگ کے عنوان سے سید الشہداء کو محبت میں خالصتاً، ان کی محبت میں 1% بھی شک نہیں کیا جا سکتا ہے، 1% بھی شک نہیں کیا جا سکتا ہے، اور جابر بن عبداللہ انصاری جو سید الشہداء کے نانا کے خاص صحابی تھے، محبت میں سید الشہداء کو مشورہ دے رہے ہیں، سید الشہداء سے گزارش کر رہے ہیں،
اپنی عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں. سید الشہداء کی جان سے محبت کرنے والے جابر بن عبداللہ انصاری یہ سید الشہداء سے گزارش کر رہے ہیں کہ جس طرح آپ کے بھائی نے صلح کی، آپ کے بھائی نے مصالحت کی، اسی طریقے سے آپ بھی مصالحت کر لیں، آپ بھی صلح کر لیں. لیکن جیسا کہ میں نے آپ کی خدمت میں پرسوں کی گفتگو میں اس نقطے کی طرف اشارہ کیا تھا، توجہ کیجیے گا کہ یقینی طور پر آئمہ اطہار علیہ السلام کی زندگی، ایک مشکل نقطہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں، ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد پر، آگے آگے تشریف لے ہیں. مومنین سے 10 برس کا گزارش ہے آگے آگے تشریف لے، ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد پر. بزرگ ہستیاں مشورہ دے رہے ہیں محبت میں، مودت میں. جابر ابن عبداللہ انصاری جو رسول کے صحابی تھے، جیسا کہ آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ 7 معصومین کے زمانے کو در کرنے والے، 7 معصومین کے زمانے کو در کرنے والے. سید الشہداء کے زمانے میں بہت سارے اصحاب رسول خدا تھے، بہت سارے اصحاب رسول خدا تھے. اب کیا وجہ تھی کہ امام حسین علیہ السلام کا ساتھ نہیں دیا؟ جابر ابن عبداللہ انصاری ایک مختلف شخصیت کہ سب سے پہلے 40 کے بھی سب سے پہلے ظاہر، اور خود سید الشہداء کے جو سب سے پہلے ہمیں ظاہر نظر آتے ہیں وہ جابر ابن عبداللہ انصاری. اور کل آپ کی خدمت میں نے یہ جملہ بیان کیا کہ جابر کی جو زیارت نامہ پڑھا ہے، جو زیارت نامہ پڑھا ہے وہ زیارت نامہ بتا رہا ہے کہ جابر معرفت کے کس لیول پر تھے. یعنی دیکھیں یہ الفاظ سے پتہ چلتا ہے کہ یہ پڑھنے والا کیا عقیدت رکھتا ہے، کیا معرفت رکھتا ہے. لیکن جابر آپ کی خدمت میں جیسا کہ میں نے عرض کیا، ہمیشہ سے یہ بات کہی ہے کہ معصوم 14 معصوم ہیں، جابر غیر معصوم ہیں. دلیل دیکھیں آپ میرے اپنی بات کے لیے، ایک بات آپ کی خدمت میں اس بات کو مزید محکم اور مضبوط کروں، جابر 7 معصومین کو در کیے ہوئے ہیں ڈائریکٹ. دیکھیں میں اور آپ حتی مشتہدین و مراجعین، کہ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے مشتہد المراجعین کے فضائل بیان کر کے آئے کہ مشتہد المراجعین واقعا ہم شکریہ ادا کریں مشتہدین اور مراجعین کا کہ جنہوں نے ہمارے لیے اپنی زندگی کو وقف کر دیا ہمارے لیے. ورنہ ہر شخص، ہم آپ سب کے لیے واجب تھا کہ خود قرآن و حدیث سے حکم خدا کو نکالیں، ہم خود نکالیں. اس کے لیے وہ سارے مقدمات کو طے کرنا پڑتا. خوب ہمارے پاس اصل توسیع مسائل پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے، مولانا اگر 2 مسئلے بیان کرے تو ہم زحمت محسوس کرتے ہیں. تو واقعا وہ مشتہد مراجعین تھے جنہوں نے اپنی زندگی کو وقف کیا. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، جابر اور مشتہدین ایک فرق دیکھ لیں. جابر 7 معصومین سے تربیت یافتہ ہے بغیر کسی واسطے کے، مشتہد اور مرجع یقینی طور پر تربیت یافتہ ہے، معصومین کی روایتوں سے تربیت یافتہ ہے، ڈائریکٹ نہیں ہے. کوئی مشتہد مرجع کسی امام سے، حتی آخری امام سے، امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف، ڈائریکٹ ارتباط میں نہیں ہے. مشتہد یہی جو احادیث ہے جس کو ہم اور آپ بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن مجھ میں اور آپ میں یہ ایبلٹی نہیں ہے، صلاحیت نہیں ہے کہ میں اور آپ حکم خدا کو اس میں سے نکال سکیں، لیکن وہ انہی احادیث سے. لیکن جابر ابن عبداللہ انصاری مستقیماً بغیر کسی واسطے کے ڈائریکٹ. دیکھیں یہ ابھی میں نے آپ تھوڑی دیر پہلے ایک فرق بیان کیا تھا. دیکھیں علم، میں اور آپ جابر مشتہد مرجع
جتنے بھی ہیں یہ سارے کے سارے, یہ سب علم حاصل کرتے ہیں. کہاں سے علم حاصل کرتے ہیں؟ یا سماعت سے علم حاصل کرتے ہیں یا بصارت سے علم حاصل کرتے ہیں. تو جو کیا آپ نے, آپ دیکھ لیں جتنا بھی ہم سیکھتے ہیں یا ہم سماعت سے یا بصارت سے, یا پڑھ کر یا سن کر, اس کے علاوہ ہمارا اور کوئی طریقے کار نہیں. لیکن جو آل محمد ہے, جو وحی الہی سے متصل ہیں, جو علم لدنی کے حامل ہیں, ان کا علم نہ سماعتوں سے ہے نہ بصارتوں سے ہے. ان کے علم کا ٹرانسفر ہونا, ان کے علم کا منتقل ہونا قلب سے قلب منتقل ہونا ہے. میں نے تھوڑی دیر کی پہلے گفتگو میں امیر المومنین نے کیا کہا, زکر رسول اللہ زکن زکا, زکا رسول اللہ زکن زکا. انہیں ختمی مرتبہ سے میں نے کس طرح علم حاصل کیا, جس طرح ابھی سمجھانے کے لیے لیکن اس کی حقیقت تو مجھے نہیں معلوم ہے, نہ اس کا کوئی طریقہ کسی کالج یونیورسٹی میں کہ جو ابھی میں آپ کی خدمت میں اس کا ترجمہ کروں گا, کسی کالج یونیورسٹی میں اس طرح نہیں پڑھایا جا سکتا, نہ پڑھایا جا سکتا ہے, نہ کچھ منتقل ہوگا نہ کچھ ٹرانسفر ہوگا. جو امیر المومنین فرماتے ہیں زکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکا زکا, جس طریقے سے پرندہ اپنے بچے کو غذا چبا کر دیتا ہے اس کو کہتے ہیں زکا. آل محمد کا علم اس انداز سے منتقل ہوتا ہے کہ رسول خدا نے زکا زکا امیر المومنین کو عطا کیا. اور یہی روایت ہمیں ملتی ہے ابو الفضل عباس رضی اللہ عنہ, زکا امیر المومنین زکا زکا, کہ حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام نے علم کو حاصل کیا جس طرح پرندہ اپنے بچے کو کھلاتا ہے, امیر المومنین اس طریقے سے اپنے سینے کا علم ابو الفضل عباس علیہ السلام نے منتقل کیا. یہ سماعتوں کا علم نہیں ہے, یہ بصارتوں کا علم نہیں ہے. سماعتوں کا علم انسان فراموش کر جاتا ہے, سماعتوں کے علم میں خطا کرتا ہے. دیکھیں ہم سن رہے ہیں, ہم حدیث سنتے ہیں, آیت سنتے ہیں, حتیٰ امام معصوم سے راوی ڈائریکٹ سنتا ہے. بہت ساری ایسی حدیثیں کہ راوی نے امام سے سنا, غلط سنا, سنا اس کی فہم کچھ اور تھی, وہ کچھ اور سمجھا, غلط بیان کر گیا. تو یہ سارے ہمارے علوم کے ایک نیگیٹیوٹی ہے, ہمارے علوم کے ایک منفی پوائنٹ ہے, منفی نقصان ہے. اسی لیے کیا بیان کرتا ہوں ہمیشہ, علم نے ان سے, اب میں اپنی تعبیر کو تبدیل کر دوں, اب میں چاردہ معصومین نہ کہوں, اب بلکہ میں یہ کہوں کہ اب علم نے ان سے جنہوں نے زکن زکا علم لیا. ابھی تک میری مجبوری تھی کیونکہ میں اس کو سمجھا نہیں سکا تھا, لہٰذا چاردہ معصومین کے سہارے سے میں یہ سمجھانا چاہتا تھا. اب حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام آ گئے, اب وہ ہستی آ گئی کہ جس کو امام معصوم حجت خدا کہے, یا امتی انت عالمت غیر معلمہ. اب سمجھ میں آیا ہمیں اس کا مطلب کہ کیسے, دیکھیں ہم بھی کہے کہ بھائی ہم نے بھی چادر کو اوڑھا اور ہم نے کہا بھی دین کو بنانا شروع کیا, تو ہم نے بھی دین بنا لیا بغیر کسی پڑھائے ہوئے کے. توجہ کیا آپ نے, ہم نے بھی دین حاصل کر لیا بغیر کسی کے پڑھائے ہوئے, تو ہم بھی کہیں بھائی ہم نے بھی دین کو حاصل کر لیا بغیر معلمہ. نہیں, ان دیکھیں دین بنانا کمال نہیں ہے, علم ہونا کمال ہے. علم کون سا علم؟ علم واقعی, علم لوح محفوظ. انتی کون سند دے رہا ہے؟ عوام سند نہیں دے رہی ہے, توجہ کریں, عوام سند نہیں دے رہی ہے. عوام تو کسی کو بھی آیت اللہ بنا دے, عوام تو کسی کو بھی آیت اللہ العظمیٰ بنا دے. عوام کا سند دینے کا کیا کرائیٹیریا ہے؟ سند دینے والی ہستی ہے حجت خدا, سند دینے والی ہستی ہے ولی خدا, سند دینے والی ہستی ہے جو اس کا علم وحی الہی سے متصل. وہ امام سجاد علیہ السلام اپنی پھوپھی کو کہے انت عالمت, لیکن کسی معلمہ سے نہیں بغیر معلمہ. یہ کون سا علم ہے؟ کون سا علم ہے؟ یہ زکن زکا والا علم ہے, یہ زکن زکا والا علم ہے. اور مشتہد مرجع زکن زکا ہے نہیں, جاتے ہیں حرم امیر المومنین میں جاتے ہیں, نجف میں جاتے ہیں. شیخ مرتضی انصاری کا بڑا مشہور و معروف واقعہ, توجہ کیجیے گا,
हाँ ये बात करते बच्चों जवानों को कहूँ कि कोई आकर कहे मौलाना एक वाकया मिलता है जिससे पता चलता है कि शेख मुर्तजा अंसारी भी जक्का जक्का थे। वो शुरू मारूफ वाकया शेख मुर्तजा अंसारी का है किसी और का नहीं है और उसका वाकया सही तरीके से सुन लें। वो सही वाकया क्या है? वो सही वाकया ये है कि अब बहुत ही इख्तिसार के साथ मुझे ये समझाना नहीं है लेकिन मुमकिन है आज हमारे जवान जो बड़े सवाल कर रहे हैं तो अच्छी बात है गौर से सुन रहे हैं तो ये भी सुन लें कि शेख मुर्तजा अंसारी कि जो उलमा के दरमियान उलमा की फहरिस्त में शेख सदूक और शेख तूसी और शेख मुफीद से लेकर आज तक जितने फुकहा आए उनमें अगर सारे फहरिस्त अगर किसी फकीर का नाम आता है किसी नाबेगा का नाम आता है उसका नाम है शेख मुर्तजा अंसारी। शेख मुर्तजा अंसारी दर्स दिया करते थे किसी शागिर्द ने शेख मुर्तजा अंसारी एक दर्स एक शागिर्द था शेख मुर्तजा अंसारी का कुछ समझ में नहीं आता था मेरा तरह शागिर्द होगा कोई कुछ समझ में नहीं आता दर्स में मौलाना क्या पढ़ रहे हैं समझ में नहीं आ रहा है। एक दिन आए दर्स में शेख पर बढ़ बढ़कर इश्काल कर रहे हैं बढ़ बढ़कर सवाल कर रहे हैं आज सब तक तालिबे परेशान कल तक तो उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा था आज सवाल कर रहा है। आपने तवज्जो किया कल भी मैंने तो दो दिन पहले भी एक बात कही थी सवाल उस वक्त होती है जब बात कोई समझ में आए तवज्जो किया आपने तो आज इसको समझ में आ रहे दर्स सवाल कर रहे हैं दर्स खत्म हो गया शेख अंसारी ने उसके कान में कहा जिसने तेरे कान में बिस्मिल्लाह पढ़ी ना उसने मेरे कान में पूरी अलहमद पढ़ी है। तो जो किया अब कहे शेख मुर्तजा अंसारी भी जक्कन जक्का है जी नहीं जक्कन जक्का इसको नहीं कहते हैं। शेख मुर्तजा अंसारी ने के कान में अमीरुल मोमिनीन ने अगर सूरह हम्द पढ़ी तो अमीरुल मोमिनीन ने शेख मुर्तजा अंसारी के इल्म को हासिल करने की इस्तेदाद बढ़ा दी सलाहियत बढ़ा दी जक्कन जक्का नहीं हुआ वही इलाही नहीं बन गया इल्म लदुन्नी के मालिक नहीं बन गए। शेख अंसारी भी अपने इल्म को हासिल करेंगे उन्हीं बसारों और समातों के जरिए से जिस तरीके से मैं और आप हासिल करते हैं लेकिन आले मोहम्मद जिसमें जनाबे ज़ैनब कुबरा सलाम अलैह जनाबे अबुल फज़ल अब्बास रसूल ये न समातों से इल्म को हासिल करते हैं न बसारत से इल्म को हासिल करते हैं बल्कि ये इल्म लदुन्नी है जो कल्ब से कल्ब में मुंतकिल होता है। तालिम के दिल पे सब्र का भाला लगा दिया तालीम के दिल पे सब्र का भाला लगा दिया खुतबों के चार सिर रिसाला लगा दिया अब कोई भी यजीद न बैठेगा तख्त पर ज़ैनब ने कसर शाम में ताला लगा दिया। लेकिन एक और बात करते बच्चों जवानों की खिदमत में कह दूं खुदा भी फयाज मुतलक है और आले मोहम्मद जो मजहर सिफात इलाही हैं वो भी मुंतजिल है फैज मुतलक से फैज किसको कहते हैं फैज किसको कहते हैं फैज कहते हैं अदा करने वाले को बख्शिश करने वाले को लुटाने वाले को इसको कहते हैं फैज। खुदा ने हमें हयात दी खुदा ने हमें नेमतें दी खुदा ने हमें बहुत कुछ दिया ये सब खुदा का फैज है। अब खुदा ने मुताल ने हिदायत दी इम्मा इन्ना हदेना उस सबीला इम्मा शाकिर व इम्मा कफूरा खुदा ने हमें हिदायत के रास्ते बता दिए खुदा ने हमें हिदायत के रास्ते बता दिए ये भी खुदा की अता है ये भी खुदा की अता है कि खुदा ने हमें हिदायत के रास्ते बता दिए अब हमारी मर्जी है अब हमारा इख्तियार है खुदा जबर नहीं करेगा अब हमारी मर्जी है इम्मा शाकिर व इम्मा कफूरा ये खुदा की फयाजियत है दीन दिया हिदायत दी खुदा फयाज मुतलक है। जब खुदा फयाज मुतलक है तो फिर एक जुमला मैं हमेशा कहता हूँ खुदा उनको देता है जो ज़र्फियत रखते हैं। बच्चों को समझाने के लिए मिसाल दे दूँ बहुत आसान सी मिसाल बारान रहमत बरस रही है बारान रहमत बरस रही है वो उमूमी है आप देग लेकर गए मैं कूजा लेकर गया
میں آ کر شکایت نہیں کرتا تھا, خدا تو نے مجھے کوزے میں پانی دیا, اس کو دیگ میں پانی دیا. وہ فیاض مطلق ہے, میرے پاس صلاحیت نہیں ہے, میرے پاس ظرفیت نہیں ہے. بس یہی فرق یاد رکھیے گا میرے بچوں جوان جن کے ذہنوں میں سوال آئما یا تھا ایسے کیوں ویسے کیوں, وہ ظرفیت تھی. جابر ابن عبداللہ انصاری وہ ظرفیت نہیں آئما والی, سات ماسوں کے تربیت یافتہ ہے, سات ماسوں کے. اور سوال کرتا ہوں میرے بچوں جوانوں سے, سوال کرتا ہوں جواب دے دیجیے گا, اپنے دلی دل میں دے دیجیے گا, جابر نے علم کو کسب کیا کہاں سے کسب کیا؟ سماعت اور بصارت سے. علم لدنی تو نہیں تھی جابر, ظرفیت نہیں تھی. اگر ظرفیت ہوتی تو رسول نے جس طرح امیر المومنین کو زکاً زکا علم دیا تو سلمان کو بھی دے دیتے, جابر کو بھی دے دیتے. لیکن بس یہ بات سمجھ میں آ گئی, سات معصوم کی تربیت کیا ہوتا ہے. لیکن یاد رکھیے گا جو ہمیشہ جملہ کہتا ہوں میں, کہ جابر معصوم نہیں ہے, تبھی سات معصوموں کو درد کیے ہوئے, پانچویں امام کا زمانہ ہے, امانت پہنچا دی تھی رسول نے, جو امانت دی تھی نا جابر کو کہ میرا سلام دے دینا, سلام پہنچا دیا. اب دیکھیں میرے اور آپ کے لیے پانچویں امام نے اس مسئلے کو آسان کر دیا. کس مسئلے کو؟ کہ معصوم چودہ ہے. پانچویں امام نے میرے اور آپ کے لیے اس مسئلے کو آسان کر دیا کہ بھائی فقط اور فقط ان سے لو جو زکن زکا لیتا ہو, جن کا علم خطا نہ کرتا ہو ان سے علم لو. پانچویں امام نے سوال کیا, جابر کیا حال ہے تمہارا, تمہاری کیا رائے ہے؟ جابر نے کہا مشہور معروف جملہ, جابر نے کہا میں بیماری کو ترجیح دیتا ہوں صحت کے اوپر, موت کو ترجیح دیتا ہوں حیات کے اوپر, فقر اور فاقہ اور غربت کو ترجیح دیتا ہوں غنا اور دولت اور ثروت مندی پر. مشہور معروف بات ہے نا, جابر پانچویں امام بابا رسول سے علم حاصل لے کر آئیں, ایک روایت دکھا دیں. بھائی کتنے سال زندگی رسول کی, ساری زندگی امیر المومنین کے صحابی, امام مصطفیٰ کے صحابی, چوتھے امام حسین کے صحابی, چوتھے امام کے صحابی, کتنی ساری حدیثیں سنی ہوگی نا. کوئی ایک حدیث سنا دے, کوئی ایک حدیث مجھے بتا دے, کوئی ایک حدیث بتا دے, کوئی ایک حدیث بتا دے کہ امام پنجون یہ کہے جابر تم نے ہمارے آبا و اجداد کی زیارت کی, کوئی ایک روایت تو سنا دے. کبھی جابر نے پوچھا کوئی ایک روایت دکھا دیں؟ بھائی رسول سے ڈائریکٹ سنے ہوئے ہیں, رسول سے ڈائریکٹ سنے ہوئے ہیں, امیر المومنین سے ڈائریکٹ حدیثوں کو سنے ہوئے ہیں. نہیں جا پانچویں امام کسی اور جگہ سے علم حاصل کر چکے ہیں, کہیں اور کسی اور واسطے سے پانچویں امام تک علم پہنچ چکا ہے. اب جابر کا جواب آپ نے سن لیا نا, جابر کا جواب میں بیماری کو ترجیح دوں گا. دیکھیے زہد کی علامت ہے, یہ زہد کی علامت ہے, توکل کی علامت ہے, تسلیم کی علامت ہے, میں فقر و فاقے کو ترجیح دوں گا دولت مندی کے اوپر. یہ تین چیزیں آپ نے سن لی. امام کیا فرماتے ہیں؟ پانچویں امام فرماتے ہیں لیکن ہم اہل بیت خدا ہمیں فقر دے دولت دے حیات دے موت دے بیماری دے صحت دے, ہر حال میں ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. اب میں کس کی بات کروں؟ جابر کی بات کروں یا حجت خدا کی بات کروں؟ وہ جابر جب امام چلے مدینے سے آئے سید الشہداء, محبت میں آئے سید الشہداء کے پاس آئے, فرزند یبن رسول اللہ, جس طرح آپ کے بھائی نے مصالحت کی آپ کے بھائی نے سلو کی آپ بھی سلو کر لیں, یہ مولا حسین کی مظلومیت ہے. جناب ام سلمہ کو بھی یہی جواب دینا پڑا, جناب عبداللہ بن جعفر تیار کو بھی یہی جواب دینا پڑا, محمد حنفیہ کو بھی یہی جواب دینا پڑا. کیا جواب دینا پڑا؟ میرے نانا کا حکم ہے. یہ مظلومیت ہے سید الشہداء کی.
اس لیے کیوں مظلومیت ہے؟ میری بات سمجھ میں آ رہی ہے کیوں مظلومیت ہے؟ بابا حجت خدا ہے، ولی خدا ہے، جسٹیفیکیشن طلب نہ کیا جائے، جسٹیفیکیشن دینے کی ضرورت نہیں ہے حجت خدا کو. بابا میں ولی خدا ہوں، ہو آر یو، کون ہو تم؟ یہ مظلومیت ہے سید الشہداء کی. جیسے ایک اور مظلومیت، دیکھیں اپنے آپ کو حجت خدا کے سامنے تسلیم کرنا سیکھیں. چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ السلام، دیکھیں یہ پیغام کربلا ہے، یہ پیغام کربلا ہے. امیر المومنین کا دور حکومت، لوگ اعتراض کرتے ہیں، اعتراض نہیں، توجہ کیجیے گا، لوگ اعتراض نہیں بلکہ بعض دشمنان آل محمد کی طرفداری کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ کس کی؟ بعض مومنین دشمنان آل محمد کی طرفداری کرتے ہیں. کیا کہہ کر طرفداری کرتے ہیں؟ بابا امیر المومنین نے بھی تو ان کے دور حکومت میں خاموش رہے. کہتے یا نہیں کہتے؟ امیر المومنین تو خاموش تھے، آپ کیوں بول رہے ہیں؟ یعنی ثابت کیا کرنا چاہتے ہیں؟ یہ کہنا چاہتے ہیں آیا ان کی حکومت حق تھی؟ نعوذ باللہ من ذلک. نہیں، امیر المومنین کتنے سال رسول کے بعد زندہ رہے؟ 30 سال، 30 سال زندہ رہے، 25 سال کسی اور کی حکومت میں اور 5 سال اپنے دور حکومت میں. امیر المومنین پورے کے پورے 30 سال تقیے کی حالت میں رہے، پورے کے پورے 30 سال، حتیٰ اپنے دور حکومت میں امیر المومنین تقیے کے زمانے میں تھے. یہ مظلومیت ہے امیر المومنین کی. انسان خون گریا کرے امیر المومنین مظلومیت کے اوپر، اپنے دور حکومت میں بھی امیر المومنین تقیے کی زندگی گزار رہے ہیں. تبھی چھٹے امام کیا فرماتے ہیں؟ چھٹے امام فرماتے ہیں امیر المومنین کا جو جنگ کرنے کا طریقہ تھا، امام زمانہ کا جنگ کرنے کا طریقہ وہ نہیں ہوگا. عجیب بات ہے نا، امیر المومنین کو جو جنگ کرنے کا طریقہ تھا، امام زمانہ کا جنگ کرنے کا وہ طریقہ نہیں ہوگا. لوگ سوال کرتے ہیں یہ امیر المومنین ان کے دور حکومت میں خاموش ہے، یعنی کیا چاہتے ہیں آپ؟ دین کی بقا چاہتے ہیں یا امیر المومنین ذوالفقار نکالیں؟ امیر المومنین کی مجبوری تھی، مظلومیت تھی، خاموش تھے امیر المومنین. لوگ احساس کرتے ہیں فلاں جنگ میں امیر المومنین نے اس کو بڑے احترام کے ساتھ واپس مدینے پلٹا دیا تھا. اشارے سمجھ رہے ہیں یا نہیں سمجھ رہے ہیں؟ 3 جنگیں تھیں نا امیر المومنین کی، بڑے احترام کے ساتھ. اس سے بڑی گمراہی کوئی نہیں ہو سکتی جو اول و دوم و سیوم کو آ کر تعبیر کرے اور کسی اور کا نام لے کر آ جائے. ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد پر. خیانت ہے، خیانت. یعنی امیر المومنین کی ولایت کا اعلان کیا جا رہا ہے. دے دیتے رسول پہلے ہی دن دے دیتے تاکہ مسلمانوں میں تفرقہ نہ ہوتا، پہلے ہی دن دے دیتے، یہ جھگڑے نہ ہوتے، ختم ہو جاتے سارے جھگڑے. پہلے دن امیر رسول خدا دے دیتے یہ حکومت کا اختیار کسی اور کو. نہیں، ہدایت کا مسئلہ ہے، ہدایت کا مسئلہ ہے، گمراہی ممکن نہیں ہے. اب امیر المومنین کی مظلومیت کو سنیے. چھٹے امام فرماتے ہیں امیر المومنین کا جو جنگ کرنے کا طریقہ کار ہے وہ امام زمانہ کا جنگ کرنے کا طریقہ کار نہیں ہوگا. کیا تھا، کیا ہے امیر المومنین کا جنگ کرنے کا طریقہ کار؟ امیر المومنین کا جنگ کرنے کا طریقہ کار یہ تھا، جو جنگ سے بھاگ جائے امیر المومنین اس کو قتل نہیں کرتے تھے، جو جنگ میں زخمی ہو جائے امیر المومنین اس کو بھی قتل نہیں کرتے تھے. اور اس کے بعد امام فرماتے ہیں کہ امیر المومنین کی مظلومیت اور مجبوری تھی کہ امیر المومنین ان لوگوں کو اگر جہنم واصل کرتے، اصحاب امیر المومنین امیر المومنین کے مد مقابل اور مخالف ہو جاتے ہیں.
لیکن جب امام زمان آئیں گے تو بھاگنے والے کو بھی قتل کریں گے اور زخمی ہونے والوں کو بھی قتل کریں گے. روایات ہیں یہ مظلومیت امیر المومنین. لہذا یہ ہے تسلیم, یہ ہے تسلیم. میں ہمیشہ جملہ کہتا ہوں, یہ جو غیبت کا زمانہ ہے, غیبت کا زمانہ, اپنے آپ کو اور بچوں کو تسلیم کا درس دیں. ہم صبح شام دعا کرتے ہیں نا, خدا وند مطالعہ ہمیں انصار امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرج الشریف میں سے قرار دیں. سید شہدا سے یہ کہا, کیا کہا جابر نے, یا جابر قد فعل اخی بامر اللہ وانا افعل بامر اللہ ورسولہ. جابر, جو میرے بھائی نے کیا تھا وہ بھی حکم خدا تھا, حکم رسول خدا تھا, اور جو میں کر رہا ہوں وہ بھی حکم خدا ہے, حکم رسول خدا ہے. اس کے بعد امام جابر سے کہتے ہیں, اتورید ان استشهد لك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و امیر المومنین و اخی حسن. یہ کب کی بات ہے؟ سن 60 ہجری, رجب کا مہینہ ہوگا, رجب کا مہینہ ہوگا نا, تو یہ سارے واقعات مدینے کے جتنے بھی واقعات ہیں یہ سب رجب کے مہینے کے واقعات ہیں. 60 ہجری ماہ رجب, امام نے جابر سے کہا, اس کو کہتے ہیں ولی خدا. کیا کہا جابر نے, جابر کو امام نے, اتورید ان استشهد لك, اے جابر چاہتے ہو کہ تمہیں نفس نفیس خود رسول کا دیدار کرواؤں؟ خواب نہیں, شبی نہیں, شکل و صورت نہیں, نفس رسول تمہیں دکھاؤں. یہ ہے ولایت حجت خدا کی, رسول خدا کو دکھاؤں تمہیں, امیر المومنین کو دکھاؤں, حسن مجتبیٰ کو دکھاؤں. ایک مرتبہ جابر نے کہا کہ بھلا دکھائیے. ایک مرتبہ آسمان پھٹا, ختمی مرتبہ تشریف لائے زمین پر, زمین پر امیر المومنین آئے, امام مجتبیٰ آئے. اس کے بعد ذرا ملاحظہ کیجیے کیا کہا رسول خدا جابر سے مخاطب ہوا, یا جابر الم اقل فی امر الحسن قبل الحسین, لا تكون مؤمنا حتى لائمتك مسلما. اے جابر, کون کہہ رہا ہے؟ ختمی مرتبت, ختمی مرتبت ہیں, آسمان سے آئے ہوئے ہیں امیر المومنین, ہیں آسمان سے آئے ہوئے ہیں امام مجتبیٰ, ہے آسمان سے آئے ہوئے ہیں, یہاں پہ امام حسین ہیں, جابر کھڑے ہیں, جابر سے ختمی مرتبت کہہ رہے ہیں, جابر سے ختمی مرتبت کہہ رہے ہیں. اے جابر, میں نے تم کو نہیں کہا تھا, میں نے تم کو حسن کے معاملے میں بھی کہا تھا, حسین سے پہلے حسن کے معاملے میں بھی کہا تھا کہ لا تکون مومنا حتی لائمتک مسلم. اے جابر, یاد رکھنا, مومن مومن نہیں بن سکتا جب تک امام کے سامنے سر تسلیم خم نہ ہو جائے. مومن مومن نہیں ہے. فلا وربک مومنا حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا ویسلموا تسلیما. تسلیم, تسلیم کا مطلب کہ زبان بند, خاموشی. یہاں عقل میں بات اتر نہیں رہی ہے, دل میں بات اتر نہیں رہی ہے, بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. تسلیم. جابر نے تو اور کچھ نہیں کیا تھا نا, جابر نے ہاتھ تو نہیں پکڑا, جابر نے کوئی جسارت نہیں کی تھی, یہ بتا دوں میں, جابر نے کوئی جسارت نہیں کی تھی, جابر نے کوئی توہین نہیں کی تھی, صرف اور صرف محبت آل محمد نے سید الشہداء کو فقط ایک مشورہ دیا,
ایک مشورہ دیا, محبت میں مشورہ دیا. رسول خدا جلال میں کہہ رہے ہیں میں نے تمہیں حسن کے وقت بھی یہ بات کہی تھی, اے جابر حسن کے وقت بھی میں نے تمہیں یہ بات کہی تھی کہ مومن مومن نہیں بن سکتا جب تک اپنے امام کے سامنے سر تسلیم خم نہ ہو جائے. ولا تكون معترضا, جابر نے تو کوئی اعتراض نہیں کیا, جابر نے تو خواہش کی تھی, ایک تمنا کی تھی. رسول نے کہا یاد رکھنا مومن مومن نہیں بنے گا اگر اپنے امام کے سامنے حجت خدا کے سامنے اعتراض کرے گا. اس کے بعد امام رسول کہتے ہیں جابر دیکھیں یہ علم جو غیر معصوم کا علم ہوتا ہے نا, غیر معصوم کا علم, غیر معصوم کا علم ایمان کی وجہ سے وہ پختگی اور محکم نہیں ہوتا ہے. اسی وجہ سے روایتوں میں بھی ہے کہ باوجود اس کے یہ شہداء کربلا ہمارا سلام ہو شہداء کربلا پر ایمان کے اس اعلیٰ ترین درجے پر ہونے کے باوجود ضرورت تھی اس بات کی کہ سید الشہداء نے کیا کیا تھا, شب عاشور کو تمام اصحاب کو جنت میں ان کا مقام دکھایا تھا تاکہ ان کے ایمان میں مزید اضافہ ہو, مزید اضافہ ہو. جابر کو رسول فرماتے ہیں جابر اتوری چاہتے ہو کہ میں تمہیں حاکم شام اس کا بیٹا یزید لعنت اللہ علیہ اور اپنے بیٹے حسین کا مقام دنیا میں تمہیں دکھاؤں میں؟ اس کے بعد رسول خدا نے زمین کی طرف اشارہ کیا, بھڑکتی ہوئی آگ, یہ دونوں کا ٹھکانہ وہاں پہ بتایا اور اس کے بعد رسول آسمان پر پرواز کر رہے ہیں, ایک مطلب وسط آسمان پر پہنچے. صاحب الحسین حسین کو آواز دی, الحق دی یا حسین, حسین مجھ سے آ کر ملحق ہو جاؤ. ایک مرتبہ جابر کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ حسین بھی رسول کے ساتھ ملحق ہو گئے اور آسمان کی طرف چلے گئے اور اس کے بعد رسول خدا نے جابر سے مخاطب ہو کر ہاذا مقام ولدی الحسین, یہ میرے حسین کا مقام ہے جابر. اور اس کے بعد پھر امام نے رسول نے کہا ولا تشکی فصل نم لہو امرہ, جابر سلم لہو امرہ, بیچ میں دخالت مت دو, حسین کا امر حسین کے سپرد کر دو, مت بولو اس حسین کے سامنے, حجت خدا کے سامنے لب کشائی مت کرو. یہ حجت خدا کی بات ہو رہی ہے, میں دو دن سے ہر جگہ تقریر کر رہا ہوں, بات جن کی ہے وہیں تک محدود رکھی جائے. حجت خدا کون ہے؟ فقہا کے بارے میں کل میں نے کہا تھا وہ میرے اور آپ کے لیے حجت ہے لیکن حجت خدا نہیں کہیں گے ان کو. السلام علیکم یا حجت اللہ فی سمائه و ارضه نہیں ہے فقہا اور مجتہدین. یہ کن کی بات ہو رہی ہے؟ یہ ان کی بات ہو رہی ہے جو زمین اور آسمان پر خدا کی حجت ہے, ان کے سامنے سر تسلیم خم ہو جاؤ. ولا تشکک لتكون, دیکھیں ابھی تک تو بات کیا ہو رہی تھی, توجہ کیجیے گا, ابھی تک کیا بات ہو رہی تھی, ابھی تک بات ہو رہی تھی لب کشائی مت کرنا, ابھی تک بات ہو رہی تھی لب کشائی مت کرنا, ابھی تک بات ہو رہی تھی دیکھو امام کے سامنے تسلیم ہو جانا کچھ کہنا نہیں, یہ ابھی تک بات ہوئی. اب کیا کہہ رہے ہیں رسول؟ اب رسول کہہ رہے ہیں معرفت کا وہ مقام لے کر آؤ, اپنی معرفت کو اتنا بلند کرو کہ ولا تشکک لتكون مومنا, کہ امامت پہ شک مت کرنا تاکہ تم مومن بن جاؤ. ولا تشکک, شک کب کرتے ہیں؟ شک آپ کے اختیار میں, دیکھا جائے تو شک میرے اور آپ کے اختیار میں نہیں ہے, میں اور آپ نماز پڑھ رہے ہیں شک ہو گیا, تیسری رکعت ہے چوتھی رکعت, جان بوجھ کے کیا شک نہیں, ہو گیا شک, تو شک تو میرے اختیار میں نہیں ہے آپ کے اختیار میں نہیں ہے, لیکن اختیار میں ہے یہ والا شک ہمارے اختیار میں ہے کہ امامت کی معرفت ولایت کی معرفت کو اس درجے پر پہنچائے کہ امامت اور ولایت میں پھر کسی قسم کا شک نہ آئے. لا تشکی لتكون, یعنی ایمان کی شرط, ایمان کی شرط کیا ہے, ایمان کی شرط کیا ہے نکالیں گے نا, جب دو لوگوں کو حجت خدا قبر سے جب ان کے جنازے کو جلائیں گے نا
تو بہت سارے لوگ ہوں گے جو شک کریں گے امر امامت میں، وہیں دو گروہ میں منقسم ہو جائیں گے، ایک ولی خدا کے ساتھ ہوگا اور ولی خدا کے مقابل میں ہوگا. اپنے آپ کو تربیت دے، اپنے اندر بت نہ بنا لیں، اپنے اندر بت نہ بنا لیں، کسی چیز کا بھی بت نہ بنائیں، ہمیشہ اپنے دل کو آمادہ اور تیار رکھیں. کل اگر امام زمان آ کر کہے اے قرآن تم نے یہ غلط کہا، اوکے کوئی بات نہیں، مولا غیر معصوم ہوں میں، آپ کہیں یہ غلط یہ غلط یہ غلط یہ غلط، جان بوجھ کے کچھ نہیں کیا، میں نے جان بوجھ کے کیا نہیں، جان بوجھ کے نہیں کیا، میری فہم میری عقل میرا شعور وہ یہ بتا رہا تھا، اس کے مطابق کر لیا، والسلام. اب کل اگر حجت کے مطابق ہے اے قرآن تم نے یہ غلط کیا یہ غلط یہ غلط، کوئی بات نہیں، جان بوجھ کے نہیں کیا مولا. اپنی آپ میں یہ شدت نہ لے کر آئیں، آمادگی رکھیں، تیاری رکھیں، جھکاؤ رکھیں، خضوع خشوع رکھیں حکم خدا کے سامنے. فقی مرجے مجتہد اگر کوئی 50 سال تک ایک فتویٰ دیا، 50 سال تک ایک فتویٰ دیا، آخر عمر میں اگر کوئی کے لیے ثابت ہو گیا یہ فتویٰ غلط ہے، تبدیل کر دیا کوئی بات نہیں، 50 سال تک وہ فتویٰ دیا، آج میرے لیے ثابت ہو گیا وہ فتویٰ غلط تھا، آج فتویٰ تبدیل کر دیا. تو یہ حجت خدا ہے، حجت خدا کے سامنے سر تسلیم خم کرنا سیکھے، خم کرنا سیکھے، اپنے آپ میں سے غرور و تکبر کو توڑے، اپنے اندر کسی چیز کا بت نہ بنائے، کسی چیز کا بت نہ بنائے. یہ ولی خدا ہے، یہ حجت خدا ہے، یہ زینب کبریٰ کے عالمۃ غیر معلمہ، اور یہ شہزادی کی عصمت کی علامت ہے، معصوم ہونے کی علامت ہے شہزادی زینب کی. انسان کو چھوٹی سی مصیبت آ جائے، چھوٹی سی مصیبت آ جائے، میرا اور آپ کا کیا عالم ہوتا ہے؟ انسان اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے. لیکن جب علی کی بیٹی، اللہ اکبر اللہ اکبر، قاسم کا پامال لاشا دین کرا رہی ہے، بھائی کے کٹے ہوئے بازو کو دیکھ کرا رہی ہے، کلیل جوان اکبر کے لاشے پر ماتم کر چکی ہے، وہ حسین. روایت کا جملہ ہے کہ زینب کبریٰ ہر نماز سے پہلے حسین کی زیارت کرتی تھی، پھر نماز پڑھا کرتی تھی، اور دن میں اگر کبھی حسین کی زیارت نہ ہوتی نا، زینب تڑپ جاتی تھی. یعنی اگر حسین کی زیارت نہ ہوتی تو زینب تڑپ جاتی تھی. مجھے نہیں معلوم اس وقت زینب کا کیا عالم ہوگا کہ جب زینب کی نگاہ اپنے زخمی بھائی کے بدن پر پڑی ہوگی. عجیب جملہ تاریخ میں ملتا ہے، زینب کبریٰ نے طلب کر کہا انت اخی، کیا تو ہی میرا بھائی ہے، انت ابن مصطفیٰ، کیا تو ہی مصطفیٰ کا بیٹا ہے، انت ابن علی المرتضیٰ، کیا تو علی کا بیٹا ہے، کیا تو فاطمہ کا لال ہے. ہائے وہ زینب کبریٰ، وہ زینب کبریٰ کہ جو سن 11 ہجری سے مصائب دیکھتے آ رہی ہیں، نانا کا جنازہ دیکھا، مادر گرامی کو در و دیوار کے درمیان دیکھا، ہائے ماں بابا کو مسجد شہادت پہ اس عالم میں دیکھا، ہزار ہزار رکعت کر پڑھنے والا میرا بابا آج سن زہر پورے بدن میں سرایت کر چکا ہے، اور علی مرتضیٰ بدن میں طاقت نہیں ہے، ہائے کبھی دائیں طرف گرتا ہے کبھی بائیں طرف گرتا ہے، اس عالم میں علی مرتضیٰ نماز پڑھ رہے ہیں، اور 50 ہجری میں بھائی کے جگر کے ٹکڑے کٹ کٹ کے چشمے گرے، اور ہائے حسین کو اس عالم میں دیکھا کہ شمر ملون حسین کے سینے پر سوار،
ہائے یہ زینب کبریٰ، یہ زینب کبریٰ، ارے ان مصائب کو دیکھ کے آ رہی ہے، اللہ اللہ، یزید کے درمیان میں پہنچ گئی، اللہ اللہ، عجیب منظر مقاتل نے بیان کیا، یزید تخت پر بیٹھا ہے، ہائے زینب کبریٰ کے دل سے کوئی پوچھے کیا دیکھا، ہائے حسین کا سر مبارک ہے، سید یزید ملعون شراب پیتے جا رہا، شراب کو حسین کے سر پر بہاتے جا رہا، اور ایک مرتبہ کہتا ہے اے حسین، تمہارے نانا نے سونے اور چاندی کو حرام قرار دیا تھا، ارے تمہارا سر میں نے سونے کے تس میں رکھا، ہائے زینب کبریٰ، ہائے زینب کبریٰ، اللہ اللہ، بس عزاداروں، ہائے نرہ آدم ہے، علی کی بیٹی، فاطمہ کی بیٹی، ہائے رسول کی نواسی، وہ زینب کبریٰ، وہ زینب کبریٰ، یحییٰ بن معاذ کہتے ہیں، یحییٰ بن معاذ کہتے ہیں کہ جب زینب کبریٰ کو نانا کی زیارت کرنا ہوتی تھی، 5 سال کی عمر مبارک تھی زینب کبریٰ کی، مدینہ شہر مدینہ ہے، لیکن رات کی تاریکی میں حسن مصطفیٰ دائیں طرف، حسین شہید بائیں طرف، آگے آگے علی و مرتضیٰ جا رہے ہیں، زینب کبریٰ 5 سال کا سن مبارک، شہزادی زینب کو نانا کے روزے پہ لے جایا جا رہا ہے، جب علی و مرتضیٰ پہنچتے ہیں چراغ کو گل کر دیتے ہیں، زینب نانا کی زیارت کرتی ہے، ہائے ایک مرتبہ حسن مصطفیٰ نے بابا سے پوچھا، بابا آخر کیا وجہ ہے اس عالم سے زینب کبریٰ کی زیارت کرا رہے ہیں، ایک مرتبہ امیر المومنین کہتے ہیں علی برداشت نہیں کر سکتا، کسی نامحرم کی نگاہ میری زینب کی چادر پہ پڑ جائے، ہاتھ جوڑ کے کہوں گا یا امیر المومنین زندہ نے چار نرگے آدھا بے مکنا چادر واہ محمد، عالم الذين ظلموا ايما قلبا ينقلبون، بار الہی آنسو کو باعث شفاعت قرار فرما، خدا مدد یہ واسطہ دے محمد و آل محمد کا، حاضر مجلس مومن ہونات جنہوں نے التماس دعا التماس صحت کے لیے کہا، حاضر مجلس کل مومن ہونات، خدا مدد تمام مومن ہونات کو محمد و آل محمد کی عظمت کا واسطہ، تمام مومن ہونات کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما، جو مومن ہونات بیمار ہیں بالخصوص خیر النساء محترمہ خیر النساء زوجہ رجب علی بھائی، اور جو مومن و مومنات بیمار ہیں، بعض مومن و مومنات کے لیے التماس صحت کے لیے مجھے بھی کہا گیا ہے، اور جو بھی آپ کے ذہنوں میں، جو آپ کے متعلقین، آپ کے رشتہ دار، آپ کے جاننے والے دنیا بھر میں جہاں جہاں امیر المومن کے چاہنے والے بیمار ہے، خدا حضرت یہ واسطہ رہتے محمد و آل محمد کا واسطہ، سید سجاد کی غربت کا واسطہ، خدا حضرت تمام مومن و مومنات کو صحت عاجلہ اور کاملہ عطا فرما، جو مومن و مومنات حج و زیارات کے مشتاق ہیں ان کو حج و زیارات سے مشرف فرما، دنیا بھر میں جہاں جہاں مومن و مومنات کسی بھی قید میں ہیں، کسی بھی اسیری میں ہیں، بحق کے امیر المومنین، بحق کے محمد و آل محمد، خدا حضرت انہیں اسیری سے رہائی عطا فرما، جو مومن و مومنات حج و زیارات کے مشتاق ہیں بالخصوص زیارت سید الشہداء، خدا حضرت تمام مومن و مومنات کو اپنے گھر والے بیٹھے اتھار کی زیارت نصیب فرما، حاضر مجلس مومن ونات کے مرحومین، کل مرحوم مومن ونات جو دنیا سے جا چکے ہیں، خدا عندہ بحق محمد وال محمد تمام مرحومین کی مغفرت فرما، خدا عندہ تجھے واسطہ ہے محمد وال محمد کا واسطہ، حجت خدا کا واسطہ، خدا عندہ ان تمام مظالم کے انتقام کے لیے اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے عوان و انصار میں قرار فرما، ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم سے راضی و خوشنود ہو جائیں۔